اسی بھی اللہ نے چلتا اللہ پاک باب نمبر کا پتہ ہمارا اچھا سیدنا علی نقوی امام حسین کا دور پڑھا کے پڑے جس طرح ہمارے بھائی فاطمہ نقوی صاحب پورے پاکستان میں آلے محمد کی مدد سے کرتے ہیں بچہ بھی مولا حسین کا بہت بڑا دار ہے بہترین نماز بہترین سورہ نماز فخر سادات سید اسد اسلام مشتی صاحب اب تھوڑا قریب ائے بسم اللہ بھائی صاحب اللہ کے بھائی کو شفا عطا فرمائے جو مریض ہیں اسی شفا کا صدقہ امام موسی رضا اللہ تعالی واسطہ بیمار کرنا کا واسطہ مولا صاحب کو آپ کی بیٹی کو مولا آپ کو اہلیہ کو سب کو مولا شفا عطا فرمائے موسی صاحب موسی صاحب کی اہلیہ علیل ہیں مولا انہیں شفا عطا فرمائے عاشر اللہ مسلم جوان نقوی عظمت نقوی ہو جو مریض ہیں ہمارے بھائی ہمارے پوتا بابا سردار شاہ صاحب دونوں بھائی کے رشیدہ پاک معصوم کا دن ہے اللہ پاک سب کو اسے سلامتی دراز زندگی عطا فرمائے بہترین خان بھی ہیں بہترین سلام کرنے والے ہیں اور ماشاء اللہ بہت خوبصورت انداز سے پڑھتے ہیں ان کی ڈی وی ڈی سی ڈی پورے پاکستان میں ہمارے برادران نوجوان بچے بہت شوق سے سنتے ہیں بہترین کلام ان شاء اللہ آپ کے سامنے پیش فرمائیں گے میں یہ کر رہا ہوں کہ میرے خیال کی نسبت ہوئی مدینہ سے سبحان اللہ نبی پاک کا ذکر ہوا وقار صاحب نے ذکر کیا میرے خیال کی نسبت ہوئی مدینہ سے اور خوشبو گلاب کی آنے لگی مسینہ سے نبی کی آگ سے اٹھ پر نہیں تو مر جاؤ تمہارا مرنا ہی بہتر ہے ایسے جینے سے
பார்த்து செய்கிறார்கள். मेरे
ये आपने लिख लिया शादी की वजह से मेरा भी फायदा हो गया। आगे in the mud।